سارے شعر ہیں بھوگی اب اللہ کی بارگاہ میں کیا عرض کرتی ہوں یا اللہ تین دیکھیا نہیں تیرے ولیاں کو سن کے ہی مان لیا اور سنے ہیں جو چاہیں کر سکنا ہے اب غیب سے آواز کیا کو یہ کی چاہنی عرض کرتی ہے یا اللہ دو موتوں میں پھنس گئی ہوں اگر اڑوں تو باز کے ہاتھوں ماری جاؤں اگر نہ اڑوں تو شکاری تیر لیے سامنے کھڑا ہے عرض یہ ہے کہ بچا سکتا ہے غیب سے پھر آواز کیا آتی ہے یہ سارے میاں صاحب کے شعر ہیں غیب سے پھر آواز کیا آتی ہے اور فاختہ اور یہ دو کیا ہیں اور سارا زمانہ بھی مارنے آ جائے اگر ہم نے بچانا ہو تو ہم بچا لیں گے کوئی لاکھ برا چاہے تو کیا ہوتا ہے وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے سارا زمانہ بھی مارنے آ جائے تو ہم بچا لیں گے اب دیکھ ذرا ہماری قدرتوں کے تماشے فاختہ جم کے بیٹھے گئے شکاری بڑا حیران ہوا پہلے اڑی پھر آ گئی اور بیٹھی بھی سامنے ہی ہے اس نے کہا چلو مجھے کیا لگے میری تو غذا ہے